تمہارا روز گزار کرنے والا ہوں. اہل مفسرین نے لکھا ہے اس آیت کی وضاحت میں اور جہاں پہ لکھتے ہیں کہ یہاں جو یت ہے اس سے بڑا قدرت ہے, اس سے بڑا ہاتھ ہے, اس سے بڑا قدرت ہے, اس سے بڑا ہاتھ ہے, اس سے بڑا قدرت ہے, اس سے بڑا ہاتھ ہے. میں نے کہا اگر آپ نے لکھا ہے تو اپنے لکھے ہوئے سے قرار کرنا, ہم تمہیں تمہارے لکھے ہوئے سے کہیں بھاگ میں نہیں دیں گے. اگر لکھا ہے تو اس سے کام رہنا. آپ سب مانتے ہیں کہ یت سے بڑا قدرت ہے, یت سے بڑا ہاتھ ہے, یت سے بڑا قدرت ہے, یت سے بڑا ہاتھ ہے. سے علی حضرت نہیں ہوگا, بلکہ علی ہی کیسا جو ہر خاص و عام کو